अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जामी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, अमीन सुमा आमीन। आज की वीडियो मैंने देखी है अवैस भाई की, और अवैस भाई की वीडियो देखकर फिर मैंने उन पे रिएक्शन वीडियो बनाना ज़रूरी समझा, क्योंकि आप लोग इस बात के गवाह हैं। जो भी मेरे व्यूअर्स हैं या जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, बल्कि सोनिया के व्यूअर्स हैं, आप लोग मेरी वीडियोस को देखते हैं और आप लोग इस बात से बाखूबी आगाह होंगे, क्योंकि जब से सोनिया की शादी हुई है मैंने कभी सोनिया पर इस तरह का रिएक्शन नहीं दिया। अभी भी मैं नहीं कर रही हूँ, अभी मैं उसको तनकीद का निशाना नहीं बना रही हूँ, बल्कि उन्हीं की वीडियो से पॉइंट आउट करके मैं आप लोगों के सामने रख रही हूँ। और आप लोग मुझे लाजमी बताएं कमेंट सेक्शन में कि ये बात सही है या ये बात गलत है, क्योंकि बहरहाल हम लोगों को ये राइट नहीं है कि हम लोग किसी को तंग करें, किसी की ज़िंदगी जो सुकून से के साथ गुजरी है उसमें बेसुकूनी पैदा करें। हर किसी, हम भी बेटियों वाले हैं। लेकिन अवैस भाई की आज बातों को लेकर फिर मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ, क्योंकि हमेशा से इन लोगों को एप्रिशिएट करते रहे, हमेशा से इनकी तारीफें करते रहे। लोगों के बोला कि ये सोनिया की चमची है, ये सोनिया के हक में ही वीडियोस बनाती है। ऐसी कोई बात नहीं है, मैं तो बिल्कुल न्यूट्रल होकर रिएक्शन करती हूँ। मेरा रिएक्शन ऐसा नहीं होता है, नहीं मैं किसी पे बिला वजह तनकीद करती हूँ और नहीं मैं किसी को इस तरह से कहती हूँ। जो बात होती है वो होती है, सोशल मीडिया पे वो जो लोग दिखाते हैं हम लोग उसी पे बात करते हैं। तो आज क्या अवैस भाई ने ऐसा किया, मैंने क्यों वीडियो बनाई, इंशाल्लाह आगे चलकर आप लोगों के साथ मुकम्मल बातें शेयर करूंगी। आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर और बेल आइकन को ऑल के बेल लाजमी प्रेस कर दें। सबसे पहले मैं अवैस भाई को ये कहना चाहती हूँ कि मैंने हमेशा आपको तारीफ ही की, तारीफ के अलावा कभी आपका मैंने नाम नहीं लिया इस तरह से, मतलब कि तनकीद का निशाना नहीं बनाया। आप सोनिया के शादी के बाद या सोनिया की शादी से पहले, जब आपका निकाह भी नहीं हुआ था सोनिया के साथ, आप उसके साथ व्लॉगिंग नहीं करते थे, सोनिया वीडियोस नहीं बनाती थी आपके साथ, लेकिन टिकटॉक की मुसलसल आप दोनों की जो वीडियोस है ना टिकटॉक पे वो अपलोड हो रही थी। हम लोगों ने, मैंने तो खास तौर पर कभी नहीं कहा कि एक नामहरम रिश्ता है, और नामहरम रिश्ते में आप आके इधर बच्चियां भी जवान हैं उनके सामने अपनी भतीजियों के सामने सोनिया आपके साथ टिकटॉक की वीडियो बना रही है। बहरहाल हम लोगों को ऐसा कहना चाहिए भी था, क्योंकि हम लोग इस्लामी माशरे में रहते हैं और हमारा इस्लाम की कुछ हदूद मुकर्रर की गई हैं जिनमें बिल्कुल इन बातों की इजाज़त नहीं दी जाती है। लेकिन फिर भी इसके बाद भी मैंने कोई बात नहीं की। मैंने कहा कि सोनिया दोबारा से घर बस रहा है, पहले उसके साथ जो कुछ भी हुआ हम लोगों को भी दुख हुआ, मुसलमान होने के नाते वो हमारी बहन भी है, और हम लोग इस बात को बुरा समझते कि इतनी सी उम्र में औरत के माथे पर एक बदनुमा किस्म का दाग लग जाए। लेकिन बाद में जब शादी हो गई हम लोगों ने दुआओं के साथ सोनिया को रुखसत किया। इसके बाद कोई ऐसी बात नहीं की जो सोनिया की शादीशुदा जिंदगी को हमारी बातों की वजह से डिस्टर्ब करे। लेकिन आपकी बातों को लेकर आज आपने जिस तरह की बातें की हैं, लोग जो है ना इस तरह की बातें करते हैं, ये करते हैं या वो करते हैं, तो फिर मैंने सोचा कि मैं आपको आपकी बातों का जवाब दूं। सबसे पहले अवैस भाई के अल्लाह पाक जो जोड़े को, जो शादीशुदा जोड़ा होता है ना, अगर जल्दी औलाद दे दें तो उन जैसा खुशकिस्मत मैं कहती हूँ कोई इंसान ही नहीं है। इंसान की जिंदगी में जो रुपया पैसा है वो भी अहमियत का हामिल होता है, लेकिन सबसे ज्यादा जो चीज को अहमियत दी जाती है ना वो होती है औलाद। औलाद वाला गरीब भी होना तो अमीर तस्वर किया जाता है, और अमीर के पास औलाद ना होना तो वो कहता है कि सब कुछ मेरा किस काम का, जब अल्लाह पाक ने मुझे औलाद ही नहीं दी। इंसान का दिल एक किस्म का बंद हो जाता है, उसको किसी चीज़ का भी शौक नहीं होता कि मैं आगे बढ़ूँ, मैं और तरक्की करूँ। बस वो यही पे हो जाता है कि जब अल्लाह पाक औलाद देगा, औलाद के लिए मैं तकद्दुस करूँगा। अल्लाह पाक ने आप पे बहुत ज़्यादा मेहरबानी की है, अल्लाह पाक ज़िंदगी सेहत वाला बेबी आपको दे। लेकिन आपने जो हरकत की है दोनों मियाँ बीवी ने, वो हरकत देखकर ना आप दोनों की दिमागी जो हालत है ना उसका बखूबी अंदाज़ा किया जाता है। आप लोग भी उधर गए और रिश्ता इन लोगों से जोड़ा है। जिस तरह से वो लोग हैं ना वीडियो के लिए कंटेंट के भूखे हैं, झूठ बोलते हैं, झूठे थंबनेल लगाते हैं, वीडियो में और कुछ होता है सोनिया की तरह और थंबनेल कुछ और लगा होता है। इसी तरह भी आप भी उनके रंग में रंग गए। आपकी ये चलती हुई शॉप थी, माशाल्लाह से अल्लाह पाक आपको रिज़्क रोज़ी दे रहा था। सोनिया के आने से पहले भी आपकी एक इज्जत थी,
اور اب آپ نے یہ جو ولاگنگ سٹارٹ کر دی، خود کو ہی آپ نے ڈی گریڈ کر دیا۔ آپ کو پتا ہے کہ یہ سوشل میڈیا ہے، اور سوشل میڈیا پہ لوگ اچھے کو بھی اچھا نہیں کہتے اور برے کو تو برا ہی کہتے۔ اور اگر اب سوشل میڈیا پہ کام کر رہے ہیں تو ہم لوگوں کو تنقید کا نشانہ بھی بنایا جائے گا۔ انسان وہ ہوتا ہے نا جو صبر شکر سے سب کی باتوں کو برداشت کرتا ہے، اور انسان ایک منٹ کے لیے سوچتا ہے مجھ میں ایسی کیا خامی ہے جو لوگ مجھ پہ باتیں کریں، میں نے ایسی کیا بات کری جن لوگوں نے مجھ پہ باتیں کی۔ آپ کو یہ سوچنا چاہیے تھا، اور آ کے اس چیز کی آپ کو بھی کلیئرنس دینی چاہیے تھی کہ ہاں جی، اگر ریئیکشن والوں نے کہا ہے تو انہوں نے بالکل ٹھیک کہا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ ہم لوگ پنجابی ہیں، اور پنجابی بھی جو ہوتے ہیں نا وہ تھوڑی وہمی ہوتے ہیں اس معاملے میں، کیونکہ جو یہ عورت کی حالت ہوتی ہے نا، عورت کو ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں احتیاط سے کرو، فلیٹ چپل پہنو، ہائی ہیل نہ پہنو، گرم کھانا نہ کھاؤ، زیادہ آپ لوگ ایسی ٹیبلٹ یوز نہ کرو۔ آپ کو پتا ہے کہ اگر کوئی بھی پین کلر لینی ہونا تو ڈاکٹر جو ایڈوائز کرتے ہیں وہ ہوتی ہے جو پیناڈول ہوتے ہیں۔ پیناڈول کے علاوہ ڈاکٹرز کوئی بھی ایسی پین کلر لینے کی اجازت بالکل بھی نہیں دیتے۔ لیکن آپ نے اپنی بیوی کے پریگننٹ ہوتے ہوئے، اللہ پاک کی ایک رحمت یا نعمت، آپ کے امین ہو آپ لوگ، ابھی تو وہ اللہ پاک کی امانت ہے سونیا کے پیٹ میں، جب بیبی دنیا میں آ جائے گا تب بھی وہ بچہ جو ہوتا ہے نا وہ اللہ کی امانت ہوتا ہے۔ آپ لوگوں نے بس اس کی حفاظت کرنی پڑتی ہے، وسیلہ بنتے ہیں آپ کو جب سونیا نے فون کیا، اگر آپ کہتے ہو کہ یہ پرینک تھا، آپ کو بعد میں آپ نے سونیا کو بولا کہ مجھ سے معافی مانگو، سونیا نے آپ سے معافی بھی مانگی۔ اگر اس ٹائم یہ پرینک نہیں تھا، آپ آئے سونیا کے فون کرنے پر، آپ اپنی ماں کو کیوں نہیں لے کر آئے؟ جب عورت کی یہ حالت ہوتی ہے نا، جیسے عورت کا بچہ ہوتا ہے نا ویسے ہی مرد کا بھی بچہ ہوتا ہے، اور جتنی محبت عورت کو اپنے بچوں سے ہوتی ہے نا اس سے بھی زیادہ ہو سکتا ہے کہ باپ کرتا ہو۔ تو آپ کے دل میں یہ خیال اچانک کیسے نہیں آیا کہ میں ماں کو لے کے جاؤں؟ کیونکہ اس ٹائم ماں کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، سونیا کی ماں تو اس ادھر نہیں تھی نا گھر میں، آپ کی ماں کی ضرورت تھی سونیا کو، کیونکہ سونیا نے جس طرح کے بتایا کہ میرے بازو پہ لگی، میرے ماتھے پہ لگی، اور میں بیگ سے گر گئی، پتہ نہیں کیا کیا ہوا۔ آپ اپنی امی کو کیوں لے کر نہیں آئے؟ جب خود ہی آپ آ رہے تھے تب آپ کے ابو بھی ادھر تھے، ابو کیوں نہیں آپ کے ساتھ آئے؟ یہ جھوٹ آپ دونوں نے مل کر بنایا پلان، اور پیسے کی خاطر ہی بنایا۔ آپ کہتے ہو نا کہ پیسے سے ہر چیز نہیں، خوشیاں نہیں خریدی جا سکتی، تو خوشی سونیا کے چہرے پر بھی نظر نہیں آتی ہے۔ اگر اتنے ہی آپ نے سونیا کو آپ نے خوش رکھا ہوا ہے، اتنے ہی آپ لوگ دونوں ساتھ میں خوش ہو، تو سونیا کے چہرے پر ایک اداسی کیوں نظر آتی ہے؟ سونیا کی آنکھوں میں وہ خوشی کیوں مفقود ہے؟ وہ کیوں خوشی نظر نہیں آتی ہے؟ یہ جو خوشی ہوتی ہے نا، دونوں میاں بیوی میں پیار ہو، اور اس گھر میں سکون عورت کو ملے، سسرال والے اچھے ہوں، ماں باپ کی وہ کمی محسوس نہ ہونے دیں، خود بخود ایک قسم کا نکھار عورت کی رنگت میں آ جاتا ہے۔ اور دیکھنے والے بھی جو لوگ ہوتے ہیں نا، وہ اس کی زبان سے کہے الفاظوں سے بھی پہلے اندازہ لگا لیتے ہیں کہ یہ عورت اپنے سسرال میں کتنی خوش ہے۔ لیکن ہم افسوس کے ساتھ کہتے ہیں، آپ کو برا تو لگے گا، لیکن جو بات میرے دل میں ہوتی ہے نا وہ زبان پہ بھی آ جاتی ہے۔ سونیا کے چہرے پر ہم لاکھ کوشش سے باوجود بھی وہ خوشی ڈھونڈ نہیں سکے، جو خوشی ایک عورت کو اندرونی طور پہ ملتی ہے، مطمئن ہونے کی صورت میں ملتی ہے۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے نا کہ سب کچھ تو پیسہ ہی ہے۔ اگر پیسہ نہیں ہے تو آج سونیا نے اپنی انکم یہاں پہ کیوں دکھائی؟ یہ تو چھپانے کی چیز ہوتی ہے۔ کون یہاں پر ویورز کہہ رہا ہے؟ کسی نے بھی کوئی کمنٹ نہیں کیا کہ سونیا آپ اپنی انکم دکھاؤ، آپ کی انکم کتنی آئی ہے، اور نہ ہی کبھی دیکھا ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے جتنے بھی پیسے آتی ہے انکم، پیسے جو بھی ہمیں ملتے ہیں، ہم لوگوں نے کبھی شو کروائے جو ہم لوگوں نے کبھی بتایا کہ ہمارے کتنے ڈالرز لگے؟ یہ چیز ہوتی ہے پردے میں رکھنے کی، یہ اس طرح سے نہیں کرنے چاہیے، نظر بھی لگ جاتی ہے۔ اور اب دیکھیں گے سونیا کو تو یہ بہت احتیاط سے کام لینا چاہیے کہ اللہ پاک نے سونیا کا دوبارہ سے گھر آباد کیا ہے، لیکن جب اس طرح کی آپ حرکتیں کرو گے، اس طرح کے بچپن والی حرکتیں، بچکانہ حرکتیں کرو گے، تو کون آپ کو بڑا مانے گا؟ کون آپ کا ادب کرے گا؟ کون آپ کے لیے اچھے الفاظ بولے گا؟ خود آپ لوگوں جو اپنی ذات کو خود ہی ڈی گریڈ کر رہے ہو، اپنے پاؤں پہ کلہاڑی خود ہی سونیا مار رہی ہے۔ سسرال ملا ہے، اچھا ملا ہے، ساس کھانا وغیرہ سارا اس دن دعوت میں آپ کی امی نے بنایا، سونیا کی ساس نے بنایا۔ جب اتنا اچھا سسرال ملا ہے تو سونیا اپنے سسرال والوں کی باتوں میں لے کر کیوں نہیں چلتی؟
کیوں اپنی منمانی کرتی ہے آج ایک جگہ کا دوسری جگہ؟ ہم تو وہ ہیں جو آپ کو دعا دیتے ہیں اللہ پاک آپ کا گھر ہمیشہ بسا رہے، اللہ پاک آپ کو زندگی اور صحت والا بچہ عطا فرمائے، اور ماں اور باپ دونوں کی زندگی صحت ہو تو ہی بچے اچھے لگتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کہنا چاہیں گے کہ سونیا کو اس طرح سے بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے جس طرح سے سونیا حرکتیں کر رہی ہے۔ اور میں تو یہ کہتی ہوں کہ چاہے آپ لوگ میرے خلاف ویڈیوز بھی بناؤ، جو بھی کرو، لیکن جب میں دیکھوں گی کہ بات آپ پہ کرنی ہے تو میں کروں گی، ویسے میں آپ لوگوں کے خلاف کوئی بھی ویڈیوز اٹھ کے نہیں بناؤں گی۔ تو میری تو بیسٹ وشیز ہے سونیا کے لیے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔